تصویریں مسلم ابن اکیل کی قبر ہے. Shoot! What the fuck? Come on,
सारे इक्वल बंदे देख ले पूरे हुए नहीं हुए, कोई मिसिंग तो नहीं है। चले जी حسین عزیز زارا، حسین عزیز زارا، حسین عزیز زارا، سلام مرد زینا کربلای حسین، سلام बंदा मोटिवेट होता रहे। خاله ممنون، خاله ممنون، लेकर खबर ये आपके गम खार आए हैं, उठो हुसैन आबिद।
ਕਬਰਦਾ ਸੇ ਸਿਰੀ ਮੈਂ ਸਦਾ ਦੇਖੀ ਰਹੀ ਤੂੰ ਨਾ ਆਇਆ ਦੀ ਯਾ ਹੁਸੈਨ Ya Hussain, Ya Hussain, Hazrat Imam Ya Hasan, Ya Hussain, Ya Hussain. عليك يا مولاتي يا نرجس السلام عليك يا صاحب الزمان السلام على الأرواح التي حلت بفنائكم ورحمة الله وبركاته. Oh, no.
عديد الخدم حجيات العود ان شاء الله زايره الله يطول عليهم نضرب على نضرب دي سر کے بل امام دین سے زمین پہ آئے تھے پھر آگے امام میری طرف دیکھیں گے امام علیہ الصلوۃ والسلام اس جگہ سے پھر کبھی کونیوں کے بل کبھی گھٹنوں کے بل چلتے چلتے کہیں پہ نیزہ لگا کہیں پہ تیر لگا تو امام علیہ الصلوۃ والسلام اس جگہ پہ پہنچے جہاں پہ شمر ملعون نے امام کو شہید کیا تھا جو کہ مقتل گاہ جس کو یاد کیا جاتا ہے اور یہ سامنے ایک ٹیلہ زینبیہ ہے جو تعمیر ہو رہا ہے نا اس جگہ سے لے کر مقتل گاہ وہی 70 قدم کا فاصلہ ہے تو ایک جو مقام جہاں پہ امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام نے قیام فرمایا اور اپنے جد کی زیارت کی وہ یہ مقام آپ عباس علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر کے گرد پانی گھوم رہا ہے نا اس کے متعلق آج تک کسی نے یہ نہیں بتایا کہ کہاں سے آ رہا ہے اور کہاں جا رہا ہے لیکن نہ خراب ہوتا ہے نہ اس کی بدبو ہے نہ قبر خراب ہوتی ہے کچھ بھی نہیں ہے یہ آج کا بھی معجزہ ہے حضرت عباس علیہ الصلوۃ والسلام نہیں وہ ویسے اوپر رکھا ہوگا لیکن اصل میں تو وہ چلتے دکھاتے ہیں پانی کے اوپر میں نے دیکھا نہیں پڑھا نہ اس کے متعلق پانی کے متعلق چلو جی آؤ اچھا
يا حريقة مو بيعصير حبيبي ليش؟ لا لا